پر جلبا فروز استاد الحفاظ حضرت سید احسن میاں صاحب قبلہ اور مسجد کے امام مفتی محمد شاکر رضا صاحب منظری اور مولانا زبیر صاحب قبلہ سید شہباز بھائی صاحب قبلہ اور شاعر امت رسول جناب ارشان سبحانی صاحب قبلہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک بار بلند آواز سے نبی اور آل نبی کی محبت میں جھوم جھوم کر درود شریف کا نذرانہ ایک دفعہ پیش کریں. بڑی آواز بلند سلام علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں نعت پاک چند اشعار آپ کی سماعت کی دہلیز تک ایک بار مچل کے بولیں یا رسول اللہ اور سنا کر بولیں یا رسول اللہ کہ عاشق مصطفیٰ نہیں ہے صدا عاشق ہے مصطفیٰ کی یہی ہے صدا جان جانا کی چاہت صدا سلامت رہے یا خدا یا خدا سب کے دل میں ہر کے سانس میں مصطفیٰ کی محبت سلامت رہے مصطفیٰ کی محبت سلامت رہے. اور شیر ملازم فرمائے مچل کے بولے یا رسول اللہ تجھے بولے جو ماں سے محبت کرتے ہیں مچل کے بولے یا رسول اللہ اور ہاتھ اٹھا کر بولے یا رسول اللہ کہ عاشق مصطفیٰ کی یہی ہے صدا جان جانا کی چاہت سلامت رہے کہ نغمہ مصطفیٰ جب پڑھے مچل کے بولے یا رسول اللہ کہ عاشق مصطفیٰ کی یہی ہے صدا جان جانا کی چاہت سلامت رہے نغمہ مصطفیٰ جو میں پڑھتا رہا اپنی ماں کو بنا کے سناتا رہا اپنی ماں کو بنا کے
چل کے بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ کہ نغمہ مصطفیٰ جو میں پڑھتا رہا نغمہ مصطفیٰ جو میں پڑھتا